السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، سب سے پہلے تو آپ سبھی بہن بھائیوں کو جمعہ مبارک۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں جمعے کے دن کی برکت اور فضیلت کے بارے میں، اور ساتھ ہی ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سات کام جمعے کے دن ہر انسان کو کرنا ضروری ہے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت، اور جو انسان یہ کام نہیں کرتا وہ انسان اپنا بہت بڑا نقصان کرتا ہے۔ تو دوستو، بہت ہی پیاری ویڈیو ہونے والی ہے، آپ لوگوں سے گزارش ہے آپ لوگ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر نئے آئے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں، اس ویڈیو کو لائک بھی ضرور کریں، اور زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے اپنے کچھ قریبی دوستوں تک ضرور پہنچائیں۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں ویڈیو۔ دوستو، جمعے کے دن کی اتنی برکت اور فضیلت ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں۔ یہ غریبوں کا حج ہے، گناہوں کا کفارہ ہے، قبولیت کا دن ہے، اس لیے جمعے کی تیاری عید کی طرح کریں، سنتوں پر عمل کریں، اور اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے شیئر کریں۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ہر مسلمان کو چاہیے کہ جمعے کے دن نہائے، اپنے عمدہ کپڑے پہنے، اور اگر اس کے پاس خوشبو ہو تو خوشبو بھی لگائے۔ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے اچھا دن جمعہ کا دن ہے، اس روز حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، اسی روز جنت میں داخل ہوئے، اور اسی دن وہ جنت سے نکالے گئے، اور قیامت بھی جمعہ کے ہی دن آئے گی۔ اس کا حوالہ ہے صحیح مسلم اور ابو داؤد۔ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس نے جمعے کے دن غسل کیا اور پھر مسجد گیا، گویا کہ اس نے ایک اونٹ کا صدقہ کیا، اور جو شخص دوسری گھڑی میں گیا، گویا کہ اس نے بھینس کی قربانی دی، اور پھر جو تیسری گھڑی میں گیا، گویا اس نے ایک سینگ والے دمبے کی قربانی دی، اور پھر جو شخص چوتھی گھڑی میں گیا، گویا کہ اس نے ایک مرغی کا صدقہ کیا، پھر جو پانچویں گھڑی میں گیا، گویا اس نے ایک انڈے کا صدقہ کیا۔ اس کے بعد جب امام آ جاتا ہے، یعنی کہ جب خطبہ شروع ہوتا ہے، تو فرشتے آ کر خطبہ سننا شروع کر دیتے ہیں۔ اس کا حوالہ ہے صحیح بخاری۔ دوستو، جمعے کے دن یہ چار کام کریں، انشاءاللہ برکت ہی برکت ہوگی۔ نمبر ایک، جمعے کے دن غسل ضرور کریں۔ نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے جمعے کو پاک ہونے کے باوجود صرف ثواب کی نیت سے غسل کیا، تو اس کے اگلے پچھلے سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ نمبر دو، جمعے کو کثرت سے درود پڑھیں، کیونکہ جمعے کو فرشتوں کی ایک جماعت صرف اسی کام میں ہوتی ہے کہ نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑھا جانے والا درود آپ کے پاس پہنچاتی ہے۔ دوستو، سب سے افضل درود درود ابراہیم ہے۔ نمبر تین، جمعے کو صلاۃ التسبیح کی نماز بھی پڑھیں۔ نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ نماز جو پڑھتا ہے، اس کے اگلے پچھلے چھوٹے بڑے جان بوجھ کر کیے ہوئے اور انجانے میں کیے ہوئے صغیرہ اور کبیرہ سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اور جمعے کو سب عمل کا ثواب 70 گناہ بڑھ کر بھی ملتا ہے۔ نمبر چار، جمعے کے دن سورہ کہف بھی پڑھیں۔ نبی کریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جمعے کو سورہ کہف پڑھے گا، تو اگلے ہفتے تک اس کے ساتھ ایک نور رہے گا جو کعبے تک پہنچتا ہوگا، اور اگر اس دوران دجال نکل آیا، تو اس کے فتنے سے بھی وہ محفوظ رہے گا۔ دوستو، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، سات کام جمعے کے دن ہر انسان کو کرنا ضروری ہے،
چاہے وہ مرد ہو یا عورت، اور جو انسان یہ کام نہیں کرتا وہ انسان اپنا بہت بڑا نقصان کرتا ہے، اور وہ اللہ کی نظروں میں گنہگار ہوتا ہے، اور ایسا انسان گناہوں میں مبتلا ہوتا چلا جاتا ہے جو ان سات کاموں کو جمعے کے دن چھوڑتا ہے۔ تو وہ سات کام کون سے ہیں، آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ نمبر ایک، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعے کے دن غسل کیا کرو، کیونکہ دوستو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی غسل کیا کرتے تھے اور دوسروں کو بھی غسل کرنے کا حکم دیتے تھے، کیونکہ دوستو غسل کرنے سے کئی فائدے ہیں، ایک تو انسان کا جسم صاف ستھرا ہو جاتا ہے، اور دوسرا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی زندہ ہو جاتی ہے، اور جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کرتا ہے اللہ پاک اس کو پھرتی بھی دیتے ہیں اور مال و دولت بھی عطا کرتے ہیں۔ نمبر دو، جمعے کے دن نئے کپڑے پہننا اور صاف ستھرے کپڑے پہننے چاہیے، یعنی اپنی حیثیت کے مطابق اچھے کپڑے پہننے چاہیے، اور یہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی طریقہ ہے۔ نمبر تین، جمعے کے دن خوشبو بھی لگانا چاہیے، کیونکہ دوستو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی جمعے کے دن خوشبو لگایا کرتے تھے۔ تو دوستو ہم سبھی کو چاہیے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ رکھتے ہوئے خوشبو لگا لیا کریں۔ نمبر چار، مسواک کا اہتمام کرنا۔ دوستو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کے دن بہت زیادہ مسواک کیا کرتے تھے، اور دوستو یہ بھی یاد رکھنا کہ مسواک کرنا ہر وقت سنت ہے، یعنی کہ دوستو جمعے کا دن ہی مسواک کے لیے کوئی خاص نہیں ہے، لیکن جمعے کے دن مسواک کرنے کی بہت ہی زیادہ فضیلت ہے۔ نمبر پانچ، جمعے کے دن سورہ کہف کی تلاوت ضرور کرنا، کیونکہ دوستو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو شخص اپنے گھر میں سورہ کہف کی تلاوت جمعے کے دن کرتا ہے اللہ پاک اسے خوب رزق عطا کرتے ہیں اور اس کے گھر کی پریشانیوں کو بھی دور فرما دیتے ہیں، اور جس کے گھر میں اولاد نہیں ہوتی اللہ اس کو اچھی اور صحت مند اولاد عطا فرما دیتے ہیں، اور اگر بچے برے ہوتے ہیں ماں باپ کا کہنا نہیں مانتے ہوں تو اس سورت کو پڑھنے کی برکت سے وہ فرما بردار بن جاتے ہیں، یعنی دوستو سورہ کہف کی ذریعے سے اللہ پاک ہر برائی اور ہر پریشانی کو دور فرما دیتے ہیں۔ نمبر چھ، دعاؤں کی کثرت کرنا۔ دوستو جمعے کے دن بہت زیادہ دعاؤں کی کثرت کرنی چاہیے، کیونکہ دوستو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعے کے دن ایک ایسی گھڑی اور ایک ایسا وقت ہوتا ہے کہ جس میں اللہ پاک ہر انسان کی، چاہے وہ گنہگار ہو یا بے گناہ ہو، ہر انسان کی دعا قبول فرماتے ہیں اور اس سے پریشانیوں کو دور فرما دیتے ہیں۔ نمبر سات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنا۔ دوستو جو انسان جمعے کے دن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود پاک پڑھتا ہے تو اللہ پاک اپنی رحمت اس کی طرف متوجہ کرتے ہیں اور اس کو دنیاوی اور اخروی مال و دولت سے نوازتے ہیں۔ اور دوستو ایک درود پاک کے بارے میں تو بہت ہی زیادہ فضیلت ہے، اور وہ درود پاک ہم آپ کو آپ کی اسکرین پر دکھا رہے ہیں۔ وہ درود پاک یہ ہے، اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ دوستو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو شخص اس درود پاک کو جمعے کے دن عصر کی نماز کے بعد 80 مرتبہ پڑھتا ہے تو اللہ پاک اس کے 80 سال کے گناہ معاف فرما دیتا ہے اور 80 سال کا ثواب اس کے حق میں لکھ دیا جاتا ہے، سبحان اللہ۔ تو دوستو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان سب باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को दिल से लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक इस वीडियो को शेयर करें। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।